नाज़रीन, एक मंजूमे सियासतदान ने एक बार मुझे ये कहा था कि डील करना कोई गुनाह नहीं, सियासतदान का काम बंद दरवाजे खोलना होता है। उसका काम ये नहीं होता कि वो हथियार उठा ले और जान दे दे। मगर एक चीज़ वाज़ेह है, मौजूदा सूरत हाल में बज़ाहिर डील होने के कोई चांसेस और इम्कानात दिखाई नहीं दे रहे। माजी का जामिन आज एक फरीक है, फिर देखना यह भी है कि डील की जमानत देगा कौन, डील की जुजियात कैसे तय होंगी, और सबसे अहम सवाल, डील के नतीजे में फैसला कौन करेगा कि फाते कौन है और मफ्तू कौन। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद जुबैर, पीएमएलएन का हिस्सा रह चुके हैं, मुस्तफा नवाज खोखर पीपल्स पार्टी का हिस्सा रह चुके हैं, और सहाफ़ी मुनीब फारूक। बताते चलें, मुस्तफा नवाज खोखर ने डील होती देखी है, मोहम्मद जुबैर ने डील करवाई है और मुनीब ने डील को रिपोर्ट किया है। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे आगाज करूंगी। मुनीब, पहले सहाफ़ी का इनपुट ले लेते हैं। क्या इस वक्त डील के इजाज़ तरकीबी मुकम्मल है या फिर अभी डील तक पहुंचने के लिए बहुत ज्यादा वक्त दरकार है? देखिए, अभी तो मेहनत हो रही है और बेसिकली वो सबसे ज़्यादा मेहनत कर रही हैं इमरान खान साहब की अहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा। और जो उनकी मेहनत है वो इस तरह से है कि वो कोशिश कर रही हैं कि किसी न किसी तरह अंडर एनी सर्कमस्टांसेस इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो। उनके लिए जुडिशल कमीशन 1 या 2 या 3 या कोई और चीज़ या 8 फरवरी का मैंडेट या 26वीं आईनी तरमीम ये मैटर नहीं करता। उनके लिए सबसे अहम बात ये है कि इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो किसी भी सूरत में, और वो बहैसियत एक, मैं समझता हूँ जो काबिल तारीफ बात भी है कि बहैसियत एक लॉयल अहलिया के वो इसकी पूरी कोशिश कर रही हैं। और उन्होंने जिन लोगों से भी ज़ाहिर बात है किसी को ताकतवर लोग ही होंगे जिनसे उनके राब्ता है या बात होती है, तो वो जो कुछ कर रही हैं इमरान खान साहब के लिए कर रही हैं। प्रॉब्लम ये है कि जो उनके साथ गुफ्तगू हो रही है वो मुज़ाकरात नहीं है। बेसिकली वो एक इंस्ट्रक्टिव वे में उनके साथ एक गुफ्तगू होती है जिसमें उन्हें बताया ये गया है कि आपके पास लेवरेज नहीं है, यू हैव टू, या इमरान खान साहब इन सो मेनी वर्ड्स ये है कि ही हैज टू कंसीड ऑन अ लॉट ऑफ थिंग्स। और अगर वो चीज़ों को मामला फहमी से देखेंगे तो फिर तो हालात बेहतर हो सकते हैं। जुबैर साहब, आपने डील या अरेंजमेंट करवाई थी, आप एक प्रोसेस का हिस्सा थे। क्या उस वक्त भी इतनी ही तलखियां थी, इतनी ही शिकायत थी, इतनी ही बदएतमादी थी, या आप ज्यादा हैं? मेरा ख्याल है कोई मुवाजना नहीं है, उस वक़्त बिल्कुल भी नहीं थी, इस तरह की तल्ख़ियाँ नहीं थी। ये तल्ख़ियाँ अभी मुनीब का मैं एक प्रोग्राम देख रहा था और मैं टोटली एग्री करूँगा कि इस वक्त जो तल्ख़ियाँ का लेवल है, उन्होंने तो ये नहीं कहा था मुनीब ने, बट उन्होंने ये सिर्फ कहा था कि ये शदीद है और उसकी शिद्दत में इजाफा ही हो सकता है, कम नहीं आ सकता। मेरे हिसाब से ये उतनी ही ख़राब है, ये उतना ही मतलब जो वॉर है, जिस तरह जनरल ज़िया की और भुट्टो की थी, डेडली वॉर थी, और ये भी ऐसे ही है। इसमें मैं भी मुनीब की उस हद तक बात से एग्री करता हूँ कि ऐसा अगर कोई समझ रहा है कि जी अब कुछ हो जाएगा, तो कुछ भी नहीं होगा। जो ये आजकल मुज़ाकराती, तो बिल्कुल तल्ख़ियाँ उस लेवल की नहीं थी। उसमें एक और फ़र्क भी था महर के, ये 2020 अगस्त सितंबर की बात है जब मेरी जनरल बाजवा से बात हुई थी। 2 साल हो चुके थे हुकूमत को आए थे, एंड आई कुड सेंस के जनरल बाजवा थोड़े से जो थे, उन्होंने पूरे कार्ड्स तो नहीं शो किए थे, बट मेरी असेसमेंट ये थी कि वो इमरान खान से काफ़ी हद तक मायूस हो चुके थे, ऑल्दो ही डिड नॉट एक्चुअली से डैट। तो वो एक 2 एस्पेक्ट्स थे। एक तो ये था कि वो मज़ामती बयानिया अपने ज़ोरों पर था, मियाँ नवाज़ शरीफ की तरफ से और मरीम नवाज़ की तरफ से, और दूसरा हुकूमत की जो परफॉर्मेंस थी उससे जनरल बाजवा शायद उस तरह से मायूस थे कि उनकी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी, और बुज़दार साहब के हवाले से और बहुत सी चीज़ों के हवाले से उन्होंने ज़िक्र भी किया था। तो मेरा तो ख़्याल है कि इस वक्त तल्ख़ियाँ इस हद तक पहुँच चुकी हैं और थीं इस हद तक कि उसमें कोई वैसे भी जुबैर साहब, समझौता होने का मुझे तो मैं कोई नवाज चांस शरीफ नहीं साहब नज़र के आता। बैरून मुल्क जाने के एवज बाजवा साहब की तौसी की डील की बात कर रही हूँ। 2020 के बाद तो 2024 में डील हुई कि जिसमें मियां साहब वापस आए। बहरहाल उस वक्त डील के जामिन 2022 हाँ, जी, उस वक्त डील के जामिन कुछ लोगों के। 2022 में डील हुई थी। अच्छा, बताइएगा। नहीं, 2022 में जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था तो वो भी उसी का एक नतीजा था ना, कि जिसमें जाहिर सी बात है उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट जो थी, उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को कामयाब बनाने के लिए एक जाहिर है अपना
بھرپور سپورٹ کی تھی، اور پاکستان میں تو بالکل کلیئر تھا، اور جو پی ایم ایل این کی واضح اسٹیٹمنٹس تھیں آپ اٹھا کے دیکھ لیں 2021 کے کوئی بھی پیریڈ میں، یا شاید خاقان عباسی تھے، احسن اقبال تھے، مریم تھیں، جو بھی تھا کہ جی ووٹ آف نو کانفیڈنس بغیر اسٹیبلشمنٹ کے پاکستان میں ہو ہی نہیں سکتا کامیاب. یہ بالکل پی ایم ایل این کی اسٹیٹڈ پالیسی تھی. تو اب پی ایم ایل این سے خود پوچھ لے کہ کیا اگر یہ اسٹیٹڈ پالیسی تھی پھر وہ کامیاب کیسے ہوا؟ دو جماعتیں تھیں، باپ پارٹی اور ایم کیو ایم، ان کو چھوڑ کے جو پی ٹی آئی کے جو منرفین تھے، بٹ ان کا تو ووٹ کی ضرورت ہی نہیں پڑی تھی. ان دو پارٹیز نے مل کے جب عمران خان کو ووٹ آف کانفیڈنس دیا تھا تو 176 ملے تھے. اب ان کو تو ایک اشارہ کرنا پڑتا ہے، اور آج بھی اگر ایک اشارہ کر دیا جائے تو وہ دونوں کایا پلٹ پارٹیز، جائے گی. ان کا تو کوئی پرنسپل، کوئی رول، کوئی کچھ نہیں ہے، کایا پلٹ جائے گی. تو وہ دونوں نے ادھر آ گئے اور کایا پلٹ گئی. وہ سمجھوتا تو 2022 میں ہو چکا تھا. ہاں، اور مصطفیٰ اس وقت ڈیل کے ضامن کچھ لوگوں کے بقول جنرل باجوہ تھے، اور اس وقت ڈیل کا ضامن کون ہوگا؟ You don't see any institution, not even the judiciary in a position right now to thaw things out. ماضی میں ڈیل کروانے والے یا تو دوست ممالک ہوتے تھے یا پھر امریکہ یا پھر اسٹیبلشمنٹ. اس دفعہ ان میں سے کوئی بھی ڈیل کروانے کی بظاہر موڈ میں نہیں دکھائی دے رہا تھا، کہ کسی بھی مسلم ممالک کی طرف سے بھی آواز نہیں اٹھائی گئی. جی آپ نے درست نشاندہی کی. ماضی میں جو ڈیلز ہوتی رہی ہیں ان کے اندر غیر ملکی عنصر ایک شامل رہا ہے، اور دوست ممالک اس کے اندر اپنا حصہ ڈالتے رہے. بلکہ آپ کو تو وہ شاید وہ ویژولز بھی یاد ہوں کہ ایک دوست ملک کے وزیر تھے یا انٹیلیجنس کے سربراہ تھے، انہوں نے آ کر اسلام آباد میں ایک دستاویز بھی لہرائی تھی. تو یہ ہمارے اس رفیق حریری کے بیٹے. جی ہاں، پولیٹیکل کلچر کا حصہ رہا ہے. لیکن یہاں پر پرابلم یہ آ رہی ہے غالباً، اگر اس انٹرنیشنل کانٹیکسٹ کو آپ ذہن میں رکھیں، کہ عمران خان صاحب کی جو انپریڈکٹیبلٹی ہے وہ اتنی ہے کہ شاید کوئی یہ ذمہ داری اٹھانے میں کو بہت زیادہ آگے نہ جائے. لیکن اگر ہم اپنے حالات کو دیکھیں، اس ملک کے حالات کو دیکھیں، تو ڈیل کی جو سیاست ہے، میں تو پرنسپلی اس ڈیل کی سیاست کا اس سینس میں مخالف ہوں کہ یہ پچھلے 76 سالوں سے اس ملک کے اندر یہی کچھ چلتا آ رہا ہے. جو ہاؤس ہے وہ اپنی جگہ پر قائم و دائم ہے. اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ہے پالیٹکس کے اندر، تمام سیاستدان اس رول کے ساتھ زندہ رہنے کے لیے، اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں. جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو بڑے نعرے بلند کیے جاتے ہیں، مسلم لیگ نون کا ووٹ کو عزت دو کا، پیپلز پارٹی کا سویلین سپریمیسی کا، یہ بہت بڑی گفتگو رہی ہے. لیکن یہ اسی وقت تک رہتی ہے جب تک ڈیل ہو نہیں جاتی. یہ گفتگو بھی ایک لیوریج بڑھانے کے لیے کی جاتی ہے. I have a different point of view, مہر، اگر آپ مجھے ہاں، allow کریں. زبیر, who do you think there is? Do you see a commitment somewhere? نہیں، یہ تو بڑی زیادتی ہے کہ دیکھیں نا جی، ایک بندہ اس وقت اندر بند بیٹھا ہوا ہے، اس کی پارٹی کو برے طریقے سے تباہ برباد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ چونکہ وہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ آگے ڈیل کر لیں. اس بیسس پر ہمیں پچھلی ہسٹری سے سبق سیکھ کے ان کو موقع نہیں دینا چاہیے. اب یہ تو ہر دور میں ایک چیز ہے. مصطفیٰ کی اس بات سے تو میں ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں کہ یہ ڈیل کی وائی ڈو وی نیڈ اے ڈیل، مطلب، اور اس کی سزا پاکستان کے عوام. آپ ایسنس نہیں سمجھے. مذاکرات تو وہ کر رہے ہیں. the problem is کہ وہ آج بھی اس نشست میں بیٹھے ہوئے سمجھ رہے ہیں کہ ہم انڈائریکٹلی مقتدر حلقوں سے ہی بات کر رہے ہیں. بٹ اس کی وجہ سے آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ ہم یہ کہیں کہ جی چونکہ وہ آ کے دوبارہ شروع کر دیں گے، اس وجہ سے عوام کی رائے کو کا احترام ہمیں نہیں کرنا چاہیے، ہمیں ڈیلیں کرنی چاہیے. سیپریٹ ٹاپک ہے نا سر, which begs another question جو آپ وداؤٹ بات کر رہے ریگارڈ ہیں. ٹو ہو از. عمران خان اگر ڈیل کر کے باہر آئے گا تو زیادہ خطرناک ہوگا, یا ڈیل کرے بغیر باہر آئے گا تو زیادہ خطرناک ہوگا؟ میرا خیال ہے ڈیل کر کے آئے گا تو پاکستان کے لیے اچھا ہوگا. ڈیل کر کے آئیں گے تو کیونکہ اس میں پھر یہ ہوگا کہ جی، مطلب اس میں دیکھیں نا ڈیل کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ کیا کرنے کے لیے تیار ہیں, کیا کرنے. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جی ڈیوسٹیٹنگ کانسیکوینسز ہیں, جیسے سیریا میں ہے کہ نتھنگ واز پلانڈ, جیسے لیبیا میں ہوا, جیسے جو حسنی ممالک نکالا کیا ہے. تو جب آپ کوئی چیز جیسے بنگلہ دیش میں ہوا ہے, جب آپ سموتھ ٹرانزیشن نہیں کریں گے, اس کو آپ ڈیل کہیں جو بھی کہیں, اگر آپ سموتھ ٹرانزیشن نہیں کریں گے, پاکستان کے عوام کو حق نہیں دیں گے اس رائے کا استعمال کرنے کا, تو پھر تو ڈیوسٹیٹنگ کانسیکوینسز ہوں گے, جیسے ایوب خان کے جانے پر ہوا تھا, جیسے یحییٰ کے جانے پر ہوا تھا, جیسے ضیاء کے یا مشرف کے جانے پر ہوا تھا. پھر تو آپ کے پاس کنٹرول میں تو کچھ نہیں ہوتا.
تو ٹرانزیشن ہیز ٹو بی پلانڈ اسموتھلی. اور آج کی اسٹیبلشمنٹ کو اور آج کی رولنگ کلاس کو یہ انشور کرنا چاہیے کہ دے شوڈ پلان اے ٹرانزیشن, ناٹ بلڈوز عمران خان اینڈ پی ٹی آئی.